علامہ اقبال کی شہرۂ آفاق نظم درد عشق اشعار کی مختصر اور سادہ تشریح کے ساتھ پیش خدمت ہے۔ فرماتے ہیں: اے درد عشق ہے گوہر آبدار تو، نامحرموں میں دیکھ نہ ہو آشکار تو۔ یعنی اے درد عشق تو چمکتا ہوا موتی ہے، میرے سینے نے سیپ کی طرح تجھے چھپایا ہوا ہے۔ باہر کی دنیا تیرے لیے نامحرم ہے، دنیا والوں کے سامنے ظاہر نہ ہونا، کیونکہ دنیا والوں کے سامنے تیرا ظاہر ہونا ایسے ہی ہے جیسے کسی پاکیزہ عورت کا نامحرموں سے بھرے ہوئے بازار میں بے پردہ ہو جانا۔ دوسرا شعر ہے کہ پنہاں تہ نقاب تیری جلوہ گاہ ہے، ظاہر پرست محفل نو کی نگاہ ہے۔ یعنی اے درد عشق تو بہت حسین ہے اور دنیا دار تیرے لیے نامحرم ہیں۔ ان نامحرموں کی نظریں ناپاک ہیں اور ان ناپاک نظروں کی اتنی اوقات نہیں ہے کہ وہ تیرے حسن کے نظارے دیکھیں۔ اسی لیے اے درد عشق تیرے لیے ضروری ہے کہ تو نقاب کی اوٹ میں چھپا رہے اور نامحرموں کی ناپاک نظروں سے بچا رہے۔ تیسرا شعر ہے کہ آئی نئی ہوا چمن ہست و بود میں، اے درد عشق اب نہیں لذت نمود میں۔ یعنی سن اے درد عشق اب زندگی کے باغ میں ایک نئی ہوا داخل ہو چکی ہے۔ اس ہوا کو صرف پھول کا ظاہری حسن نظر آتا ہے، لیکن اسے یہ نظر نہیں آتا کہ ایک حسین پھول پیدا کرنے کے لیے کوئی بیج کتنے درد اور کرب سے گزرا ہے۔ اے درد عشق یہ ہوا نہیں جانتی کہ بیج نے پھول کے لیے اپنی ذات خاک میں ملا دی ہے۔ تو اے درد عشق اگر تو رسوائی سے بچنا چاہتا ہے تو تیرے لیے بہتر ہے کہ تو اپنا آپ اس ناقدری ناشناس ہوا کے سامنے ظاہر نہ کر۔ اگلا شعر ہے: ہاں خود نمائیوں کی تجھے جستجو نہ ہو، منت پذیر نالے بلبل کا تو نہ ہو۔ یعنی ہاں اے درد عشق تیری طاقت کا یہی راز ہے کہ تو اپنی نمائش نہیں کرتا۔ تیرے لیے یہی بہتر ہے کہ تو اپنی نمائش کی خواہش کو مار دے، ورنہ تو بھی بلبل کی طرح تماشا بن جائے گا۔ ہاں وہی بلبل جو اپنے ساتھی کی جدائی میں روتا ہے، لیکن یہ دنیا اس کے رونے کو گیت سمجھ کر سنتی ہے اور خوب مزہ لیتی ہے۔ اگلا شعر ہے: خالی شراب عشق سے لالے کا جام ہو، پانی کی بوند گریہ شبنم کا نام ہو۔ یعنی اے درد عشق یہی بہتر ہے کہ اس نئی تہذیب کو پھول کے ظاہری حسن پر مرنے دیا جائے۔ یہ تہذیب پانی کے قطروں کو شبنم سمجھ رہی ہے تو اسے سمجھنے دیا جائے۔ اے درد عشق یہ نئی تہذیب اس لائق نہیں ہے کہ اسے مستی و بے خودی کا جام پلایا جائے۔ اگلا شعر ہے: پنہا درون سینہ کہیں راز ہو تیرا، اشک جگر گداز نہ غماز ہو تیرا۔ یعنی اے درد عشق تو بہت قیمتی راز ہے، ناقدری سے بچنے کے لیے تیرے لیے یہی بہتر ہے کہ تو سینے کی گہرائیوں میں چھپا رہ۔ دھیان رہے کہ تیرے جگر کے قیمتی زخم آنکھوں میں آنسو بن کر ظاہر نہ ہو جائیں۔ اور اگلا شعر ہے: گویا زبان شاعر رنگی بیاں نہ ہو، آواز نے میں شکوہ فرقت نہاں نہ ہو۔ یعنی اے لازوال شاعری کے خالق، اے درد عشق شعر کہنے میں بھی احتیاط کر، کیونکہ اس بے حس زمانے میں واہ واہ اور داد دینے سے زیادہ
تیری حیثیت اور قیمت نہیں رہی۔ تو اگر شاعری میں بیاں ہو گیا تو یہ بے عز زمانہ تجھے رسوا کر دے گا۔ اے بانسری جیسے سریلے درد عشق، احتیاط کر کہیں تیرا قیمتی درد بانسری کی آواز میں ظاہر نہ ہو جائے، کیونکہ اس زمانے میں تیری انمول آواز کی قیمت خیرات میں دیے گئے چند سکوں سے زیادہ نہیں ہے۔ اگلا شعر ہے، یہ دور نکتہ چی ہے کہیں چھپ کے بیٹھ رہ، یہ دور نکتہ چی ہے کہیں چھپ کے بیٹھ رہ، جس دل میں تو مکی ہے وہیں چھپ کے بیٹھ رہ۔ یعنی اے درد عشق، یہ مادہ پرست دور ہے، تیرے وجود کا منکر ہے، کسی کے دل میں تجھے پناہ مل گئی ہے تو وہیں چھپا رہ، اگر تو ظاہر ہوا تو یہ مادہ پرست دور تیرے وجود پر نکتہ چینی کے تیر چلا کر تجھے ہلاک کر دے گا۔ اپنے وجود کو بچانے کے لیے تیرا چھپا رہنا ضروری ہے۔ اگلا شعر ہے، غافل ہے تجھ سے حیرت علم آفریدہ، دیکھ جویا نہیں تیری نگاہ نا رسیدہ دیکھ۔ یعنی اے درد عشق، یہ علمی ترقی کا دعوے دار زمانہ، ہاں یہ زمانہ تیرا انکاری ہی نہیں، یہ نادان زمانہ تیرے وجود سے بھی غافل ہے، اور غفلت کی انتہا یہ ہے کہ اس علم کی نگاہ زمین کی گہرائیوں اور آسمان کی بلندیوں تک پہنچنے کی جستجو تو کرتی ہے، لیکن اے درد عشق، اس غافل زمانے کو تیری تلاش کی، تجھے پانے کی کوئی تمنا نہیں ہے۔ اگلا شعر ہے، رہنے دے جستجو میں خیال بلند کو، حیرت میں چھوڑ دیدہ حکمت پسند کو۔ اے درد عشق، یعنی اے درد عشق، خود کو بلند خیال کہنے والا یہ زمانہ تیری جستجو نہیں کرتا، لہذا تو بھی اسے اس کے حال پر چھوڑ دے اور اپنی جانب متوجہ کرنے کی کوشش نہ کر۔ یہ مادہ پرست تہذیب خود کو بہت عقل مند سمجھتی ہے، اس کی عقل تجھے نہیں دیکھ سکتی، تو بھی اسے حیرت میں چھوڑ اور اس پر اپنا آپ ظاہر نہ کر۔ اگلا شعر ہے کہ جس کی بہار تو ہو یہ ایسا چمن نہیں، قابل تیری نمود کے یہ انجمن نہیں۔ یعنی اے درد عشق، زندگی کے باغ کی بہار تو ہے، لیکن اس نئی تہذیب کے باغ کی بہار بھی اسی کی طرح مصنوعی اور بے رنگ ہے۔ یہ تہذیب اس قابل نہیں ہے درد عشق کہ تیری مست و بے خود بہار کی ہوائیں اس تہذیب کے ویرانے میں چلیں۔ اس نظم کا آخری اور حاصل کلام شعر ہے، فرماتے ہیں، ہر دل مئے خیال کی مستی سے چور ہے، کچھ اور آج کل کے کلیموں کا طور ہے۔ اے درد عشق، اے درد عشق، اصلی مستی تو ہے، اور تجھے پانا کسی کمظرف کا کام نہیں، تجھے پانے کے لیے اپنی ذات کو مٹانا پڑتا ہے۔ لیکن اس نئی تہذیب نے ہر شخص کو عشق کے بجائے عقل کے نشے میں مبتلا کر دیا ہے۔ اس تہذیب نے خدا کی معرفت کو بچوں کا کھیل بنا دیا ہے۔ اے درد عشق، تو جانتا ہے وہ تو ہی تھا جس نے موسیٰ علیہ السلام کو جد و جہد کی تپتی بھٹی سے گزارا اور بالآخر طور کی چوٹی تک لے گیا۔ تیری ہی بدولت موسیٰ علیہ السلام اللہ سے ہم کلام ہوئے اور کلیم اللہ کہلائے۔ اے درد عشق، یہ نئی تہذیب تیرے وجود سے غافل ہے، تیرے وجود سے غافل ہے، اسی لیے اس نے خدا تک پہنچنے کی سخت جد و جہد نہیں کی، بلکہ فرار کا آسان راستہ اختیار کیا، اور اس تہذیب کا ہر شخص محض باتیں بنا بنا کر خدا کی معرفت کے دعوے کرتا پھر رہا ہے۔ اے درد عشق، یہ انسان جس مادی دنیا کی ترقی کو اپنی معراج سمجھ رہا ہے،
یہ ماتی دنیا تو تیرے محبوب رب کے ایک کن کی پیداوار ہے، وہ رب جس کے ہجر نے، جس کے فراق نے تجھے درد دیا ہے اور ایک عام انسان سے سچا عاشق بنا دیا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔